أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے آپ کو نماز کا سبق پڑھانا ہے ناظرین سب سے پہلے تکبیر تحریمہ اللہ اکبر اس کے بعد نماز کے اندر جو ثنا پڑھی جاتی ہے آج ہم اس کی مشق کریں گے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے آپ کو سکھائیں گے پہلے آپ کو حدر کی صورت میں پڑھ کے سنائیں گے بغور سماعت کیجئے گا تاکہ آپ نماز میں بہترین طریقے سے تلفظات اور ان کی ادائیگی کو درست کرتے ہوئے نماز کے اندر ثنا پڑھ سکیں پہلے حدر کی صورت میں پڑھتے ہیں آئیے آغاز کرتے ہیں تکبیر تحریمہ اللہ اکبر تکبیر تحریمہ آپ نے کر دیا اللہ اکبر اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے ثنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى وتعالى جدك ولا آئیے ناظرین آپ کو ترجمہ بھی اس کا سناتے چلیں اللہ اکبر اللہ بہت بڑا ہے اے اللہ تیری ذات پاک ہے خوبیوں والی اور تیرا نام برکت والا ہے اور تیری شان اونچی ہے اور تیرے آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے آپ کو سکھاتے ہیں سبحانك اللهم آئیے اب پورا پڑھتے ہیں سبحانك اللهم وبحمدك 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 سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وَتَبَارَكَ اسْمُكَ آئیے پھر پڑھتے ہیں سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ وَتَعَالَى وتعالى وتبارك اسمك وتعالى جدك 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 وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا ولا آئیے پھر پڑھتے ہیں
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ترجمہ سماعت کیجئے. سوا کوئی معبود نہیں. آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں آپ کی ادائیگی درست کرنے کے لیے. الہ الہ غیرک غیرک الہ غیرک. وقف کریں گے تو اس طرح پڑھا جائے گا غیرک. ناظرین اگر آپ اسی طرح ہم سے آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.